آہ، چودھری نثار بھی رخصت ہوئے نون لیگ سے، یہ کہا سعد رفیق نے۔ میڈیا سے گفتگو کے دوران ان سے جب چودھری نثار کے بارے سوال کیا گیا تو ان کا کہنا تھا، ہم یہ نہیں چاہتے تھے مگر اب یہ ہو گیا ہے۔ معاملہ سلجھتے سلجھتے الجھ گیا۔ چودھری نثار علی خان صاحب کا معاملہ جو مسلم لیگ نون کا اور وہ سارا، وہ اب سب کے سامنے آ چکا ہے، کاش ایسا نہ ہوتا۔ سعد رفیق نے شکوا کیا، مسلم لیگ نون کی حکومت کو 5 سال دباؤ میں رکھا گیا۔ ان کا گلا یہ بھی تھا، ساری سزائیں نواز شریف ہی کے لیے ہیں۔ نواز شریف کے ساتھ نہ انصاف کیا گیا ہے نہ انصاف کیا جا رہا ہے۔ 5 سال کا ٹینیور تھا بظاہر، لیکن ہمیں کام کرنے کے لیے 3.5 سال ملے ہیں، باقی ہمارا وقت دھرنوں میں، سازشوں میں، الزامات میں۔ دوسری طرف خبر ہے کہ پی ٹی آئی سے نون لیگ میں آنے والے میاں جلیل احمد شرکپوری کو گھر جا کر ٹکٹ دیا گیا ہے۔ مطلب یہ کہ پارٹی ٹکٹ کے لیے درخواست دینے اور پارلیمانی بورڈ کے سامنے پیش ہونے کی جو شرط چودھری نثار کے لیے تھی، وہ شرکپوری کے لیے نہ لگائی گئی۔ اس طرز عمل سے نون لیگ کی پالیسی پر یہ سوالیہ نشان ضرور لگ گیا ہے کہ چودھری نثار نون لیگ سے رخصت ہوئے یا انہیں منصوبہ بندی کے تحت نون لیگ سے رخصت کیا گیا۔